الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الله تعالى کا فضل و کرم ہے کہ ہمارے ساتھ وہ باتیں ہیں جو ہماری دعوتی زندگی میں معاون ثابت ہو سکتی ہیں، جو دعوتی زندگی میں ہمارے لیے کارآمد ثابت ہو سکتی ہیں. تو کل کے درس میں ہم نے جب داعیوں کا اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والوں کا تو حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں بتایا گیا کہ کیسے ان کا انداز تھا دعوت دین کا، اور وہ پہلے رسول تھے جو اپنی قوم کی طرف بھیجے گئے، تو ان کے مختلف دعوت کے اسلوب تھے. تو ہم نے آپ کے سامنے استغفار کا ذکر کیا، اس کے فوائد کا ذکر کیا کہ استغفار کے کیا کیا فائدے ہیں. تو میں اپنے دوستوں سے، عزیزوں سے، نوجوان ساتھیوں سے کہوں گا کہ زندگی میں ہمیشہ اس کا ذکر کرتے رہیں، استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. یہ ہمارے گناہوں کو مٹاتے ہیں. بہت سارے ایسے کام جو ہونے سے رہ جاتے ہیں اس سے انجام پاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس سے گرانی کو ختم کرتے ہیں، برکتوں سے نوازتے ہیں، آل اولاد، مال دولت، متاع، بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ دنیا میں عطا کرتے ہیں، اور آخرت میں تو جنت اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ضرور عطا کریں گے. تو اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کا جو دعویٰ کرنے کا جو انداز تھا، اس میں پہلا انداز جو ہم نے سنا کل کے درس میں، کیسے نوح علیہ السلام جیسے انداز جو مختلف بیان کیے گئے، استخدام الترغیب فی دعوتی، نوح علیہ السلام رغبت دلاتے تھے اپنی دعوت. تو جب ہم دعویٰ کرنے جائیں گے تو ہمارا پہلا اسلوب ہوگا کہ ہم لوگوں کو رغبت دلائیں. کس چیز کی رغبت دلائیں گے؟ جنت. سب سے پہلے جس کو ہم دعوت دیں گے اسے کہیں گے کہ دیکھیے صاحب، اگر آپ راہ راست پر آ جاتے ہیں، صحیح دین کو مان لیتے ہیں، تو پھر جنت آپ کی. تو جنت کا شوق، جنت کی رغبت، جنت کا حصول، یہ اصل چیز ہمارے پاس ہوتی ہے. دوسری چیز جو آج کے اس درس میں ہمارے ساتھ ہے، التلطف فی دعوت قومی، التلطف فی دعوت قومی، اپنی قوم کو دعوت دینے کے سلسلے میں نرمی اور بہترین انداز میں، کہ جس میں سختی نہ ہو اور خشونت نہ ہو، نرمی کا رویہ اختیار کرنا چاہیے. ہم دعویٰ میں کھڑے ہیں، کوئی آدمی آنا نہیں چاہتا ہے، آپ اسے زبردستی پکڑ کے لا نہیں پائیں گے. جو آئے گا اسی کو سمجھائیں گے. ہاں، جو جلدی جانا چاہتا ہے اسے کیا کریں گے؟ لیں گے نہیں، پوں گے انہوں روٹی پات لا بدا نہیں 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 زبردستی پاؤ لے لیں گے وانگ کٹا مانگ ہوتا شیر نو اتنا آواز نہیں ہوتا. ایک آدمی آنا نہیں چاہتا ہے اسے آپ لا نہیں سکتے ہیں. ایک آدمی آنا چاہتا ہے نرمی کے ساتھ، احترام کے ساتھ، آپ اسے لائیں گے اور اسے اپنی دعویٰ سنائیں گے. جیسے یہاں یہ کہتے ہیں، حاول نوح علیہ السلام بشتى الوسائل، نوح علیہ السلام نے بہت سارے وسائل اپنائے، اثارت مشاعر قومه،
اپنی قوم کو متوجہ کرنے کے لیے برفقہ ورحمہ، نرمی کے ساتھ اور رحمت کے ساتھ. الموعظۃ الحسنۃ ہی التی تدخل الی القلوب، موعظۃ حسنہ ہے جو دلوں میں داخل ہوتی ہے. پر نہیں، لیکن جو بات دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی ہے. لیکن کیا ہوتی ہے؟ جو بات دل سے نکلے گی سیدھا کس کے دل میں جائے گی؟ دل سے دل کو راہ ہوتی ہے، تو آپ دل سے کہیں گے سامنے والے کے دل میں بات جائے گی. ولا تکون بالزجر، لیکن دعوت کے میدان میں ڈانٹ ڈپٹ نہیں ہونا چاہیے ایسا ویسا جیسے ہمارے ذرے لوگ ہٹلر جیسے کرتے ہیں. میں بولتا ہوں سو بیٹھ جاؤ سنو، ارے کیوں سنے بھائی؟ آپ کیا ہیں ہمارے؟ آپ کوئی ٹھیکے دار ہیں؟ آپ اچھے انداز میں بولیں، آپ اچھے انداز میں بولیں، ہم سننے کو تیار ہیں. فدعاهم الى الله بقوله، نوح علیہ السلام نے اپنے قوم کو بلایا تو کیسے بلایا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. يا قوم اعبدوا الله، أي میری قوم اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے علاوہ تمہارا کوئی سچا معبود نہیں، میں ایک بڑے دن کے عذاب سے تمہارے لیے ڈرتا ہوں. والاخوہ، دیکھیں والاخوہ ہنا کما اجمع المفسرون، کہتے ہیں انہ اخوة نسب ونشأ، جیسے کہتے ہیں فقال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. یا قوم، اے میری قوم، نوح علیہ السلام نے کیا کہا؟ اے میری قوم، دعوت میں یہی انداز ہونا چاہیے. تو آپ دعویٰ کے وقت ہی اگر کہیں آپ الگ ہیں ہم الگ ہیں تو بات مشکل ہو جاتی. دیکھیں تو پہلے ہی یہ تاثر دے دیا کہ آپ سب ہم لوگ بھائی ہیں. نوحاً الی قومی، اپنی قوم کی طرف وہ بھیجے گئے تو سارے بھائی ہیں، ساروں کو اسی انداز میں دیں. تو یہ دوسری بات تھی کہ نوح علیہ السلام کا جو انداز تھا وہ بڑا نرم انداز تھا، دل کو موہ لینے والا انداز تھا. ایسا آپ کسی سے بھی بات کریں، کوئی بھی آپ کی باتوں کو سنے گا، بولا کہ یہ شیریں زبان ہے، یہ دلوں کو خطاب کرنے والی بات ہے، اس انداز میں کوئی زجر ڈانٹ ڈپٹ ایسی چیزیں نہیں ہیں. ایک اور چیز جس کے بارے میں وہ کہتے ہیں، اظہار الشفقہ فی دعوت قومی. شفقت، شفقت کسے کہتے ہیں؟ باپ بچے پر بڑا شفیق ہوتا ہے. یہاں شفقت کے معنی ہے وہ چیز جس میں سامنے والے کے نقصان سے بچانے کا ڈر ہو. جیسے کوئی آدمی ہے زگ زاگ ڈرائیونگ کر کے جا رہا ہے، آپ نے اسے کھڑا ٹھہرا کے بولا بھائی ایسا مت جا، لڑک جائے گا، گر جائے گا. چھوٹا بچہ تیزی سے بھاگتا ہے تو باپ اسے روکتا ہے، بھائی ایسا مت بھاگ، گر جائے گا، چوٹ آئے گی. اسے کیا کہتے ہیں؟ شفقت. اسے کسی نقصان پہنچنے کا جو اندیشہ ہے اسے لے کر ایک ڈر، اسے اس کا کیا بھی نقصان نہیں ہے، کیا ہوگا؟ سامنے والے کو نقصان ہوگا اسی لیے یہ ڈر رہا ہے، یہ شفقت ہے. وقد دیکھیے اللطف، نوح علیہ السلام کی دعوت میں کیا کیا چیزیں تھیں؟ ایک لطف، مہربانی، نرمی، ورطف، ایک لطف نرمی اور رفق فی دعوتی. بشفقت وخوف من ان ینال قومه عذاب اللہ، یہ ڈر اور خوف بھی ہے کہ کہیں قوم پر عذاب نہ آ جائے. دیکھا، قوم پر عذاب نہ آ جائے، قوم اللہ کے عذاب کا شکار نہ ہو جائے، اس لیے نوح علیہ السلام ڈر بھی رہے ہیں. تو ہم قوم کو ایسے سمجھائیں کہ اگر ایسے ہم شراب پیتے رہیں گے، زنا کرتے رہیں گے، چوری ڈکیتی کرتے رہیں گے، سود کھاتے رہیں گے اور لوگوں کو دھوکہ دیتے رہیں گے تو اللہ کا عذاب آ جائے گا.
تو لوگوں کو معصیتوں سے اللہ کے عذاب کو جوڑ کر ڈرائیں، جیسے نوح علیہ السلام نے اس آیت میں کہا، لَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ عَظِيمٍ، ایک بڑے دن کے عذاب سے میں تمہارے لیے ڈرتا ہوں. اسے کیا بولتے ہیں؟ شفقت. یعنی سامنے والا نقصان سے دوچار نہ ہو، اسی لیے کہتے ہیں وَهَذَا مِن نُصْحِهِ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ، یہ نوح علیہ السلام کی شفقت تھی. حَيْثُ خَافَ عَلَيْهِمُ الْعَذَابَ الْأَبَدِي وَالشِّقَاءَ السَّرْمَدِي كَإِخْوَانِهِ مِنَ الْمُرْسَلِينَ الَّذِينَ يَشْفِقُونَ عَلَى الْقَلْقِ أَعْظَمُ مِنْ شَفْقَةِ آبَائِهِمْ وَأُمَّهَاتِهِمْ. پہلے کے جو انبیاء تھے اپنے قوموں کی حالت کو دیکھ کر ویسے شفقت ڈرتے تھے جتنا ماں باپ بھی اپنی اولاد کو لے کر نہ ڈرتے ہو. دیکھا، تو اسے کیا بولتے ہیں؟ شفقت. تو شفقت میں کیا چیز ہوتی ہے؟ کہ آئندہ آنے والے حالات کو لے کر ڈرنا. یہ دیکھیں، وَلَا أَرْوَى مِن رَدِّهِ عَلَىٰ قَوْمِهِ. اب قوم بھی ایسی تھی، قوم نے نوح علیہ السلام کو کیا کہا؟ نوح علیہ السلام کی بہت ساری باتیں سنی، سن کر کہا کہ تمہیں بھٹکے ہوئے ہیں. کیا بولی؟ ولا یو آر مس گائیڈڈ، آپ کیا ہیں؟ تمہیں سیدھے راستے پہ نہیں ہیں، تمہیں ضلالت میں ہیں. ضلالت کا معنی کیا؟ گمراہی. تم جیسے لوہا بولتے ہیں آج ہم نا، یہ ذرے لوہا با ذرے نوجوان راستہ بھٹک گئے صورت، ایسا آج بولتے رہو طوفان سر پہ آنے تک، ہاں دوسری جگہ جو حالت ہے وہ حالت یہاں ہونے تک ایسا آج لیس بی ضلالہ. ٹھیک ہے، نوح علیہ السلام نے اس کا جواب کیا دیا؟ نوح علیہ السلام نے اس کا جواب کیا دیا؟ قال الملأ من قومه انا لنراك في ضلال مبين. قال الملا کہتے ہیں کہ قوم میں وہ چند لوگ جو آئیکونک ہوتے ہیں، کسی بھی کمیونٹی میں ذرے لوگ ذرے بڑے لوگ رہتے ہیں، جو کیسا بڑے بن جاتے ہیں اپنی دولت سے اپنی اسٹیٹس سے، ہاں انہوں کیا کماتے سے انہوں بڑے بابا کے کما کو رکھتے ہیں، وہ ذرے لوگ ہوتے ہیں. الملا کمانا کیا ہے؟ الملا وہ تھوڑی وہ مخصوص جماعت، پوری قوم نہیں، قوم کی وہ جماعت جو لیڈ کرتی. بولو ہاں کیا بولے؟ انا لنراک فی ضلال مبین، ہم لوگ ہمیں تمہیں گمراہ ہو گئے سر کا دیکھتے ہیں، ہم نہ کیسا دیکھتے ہیں؟ گمراہ آدمی سر کا دیکھتے ہیں. یہ کون کہا؟ پوری قوم نے نہیں کہا، پوری قوم تو اچھی ہے، قوم کے اندر جو الملا جو مخصوص قسم کے جو لوگ ہیں، جو بڑے بڑے لوگ ہیں، جو اپنی شہرت سے پیسے سے یا اپنے عہدے سے منصب سے جو بڑے ہو گئے ہیں، ان لوگوں نے یہ بات کہی. نوح علیہ السلام نے اس کا کیا جواب دیا؟ قال یا قوم لیس بی ضلالۃ ولکنی رسول من رب العالمین. ماشاءاللہ، کیا جواب دیکھو نوح علیہ السلام. نوح علیہ السلام، میں تمہیں رہے تو کیا بولے رہیں گے؟ اگر کوئی مجھے بولا تمہیں ذرا گمراہ آدمی کے سر کا دکھتے ہیں، کہ تمہیں کیا بولا رہوں گا؟ میں نہیں با، تمہیں سیج نہیں، اس کے بعد پورا گراؤں گا میں، اس کے بعد پورا تو. لیکن اللہ کے نبی انبیاء کا جو جواب ہے نوح علیہ السلام، اللہ کے رحمتیں اور برکتیں ان پر ہوں، نوح علیہ السلام کیا جواب دے رہے ہیں؟ قال یا قوم، اتنا بولنے کے باوجود بھی کہہ رہے ہیں کہ اے میری قوم، مائی ٹرائب، او میری قوم، لیس بی ضلالہ، میں کیا بھی بھٹکا سو نہیں. تمہیں بول کو نہیں بولیں، اپنے سے کیا کر رہے ہیں؟ صفائی دے رہے ہیں، میں کوئی بھٹکا ہوا انسان نہیں ہوں، میں کوئی بھٹکا راہی نہیں ہوں. لیس بی ضلالہ ولکنی رسول من رب العالمین، لیکن میں سارے پروردگار کی طرف سے بھیجا ہوا رسول ہوں. دیکھا جواب، اللہ کے نبی کا جواب کیسا ہوتا ہے؟
कहा कि पहले से अपने कहा पहले तो कहा उन उसकी उतनी बदसलूकी के बावजूद उनको करीब करने के लिए कहा, या कौम ओ मेरी कौम लैस बी ज़लाला, मैं भटका हुआ मैं गुमराह नहीं हूँ, वलाकिन्नी रसूल मिन रब्बिल आलमीन, लेकिन मैं सारे जहाँ के लोगों की तरफ से क्या हूँ, सारे जहाँ का जो रब है उसकी तरफ से मैं क्या हूँ, रसूल हूँ। अनकर अलैहिम हादल कौल, तो कहते हैं तो पहले तो उस बात को उन्होंने इनकार किया कि वो गुमराह हैं, इसलिए कि नबी गुमराह नबी नहीं होता है, गुमराह रसूल नहीं होता है, किसी पागल को अल्लाह ताला रसूल नहीं बनाता है, तो इसीलिए पहले उन्होंने इसका जवाब दिया। वयाती मौकिफ़ मा इब्निहिल काफिर, इसी तरह नूह अलैहिस्सलाम का जो अंदाज़ है अपने काफिर बेटे के साथ, नरमी के साथ, शफक्क़त के साथ, क्या कह रहे हैं, या बुनाई, क्या कह रहे हैं मेरे बेटे, जैसे अल्लाह ताला ने उसका जिक्र किया, वही तजरी बिहिम फी मौजिन कल जिबाली वनादा नूहुन इब्नहु वकाना फी माज़िलिन या बुनैया रकब मअना वला तकुन मअल काफिरीन। देखिए क्या बोलते हैं, वही तजरी बिहिम, नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जब पानी में चलने लगी, फी मौजिन कल जिबाल, बड़े बड़े मौज आए, मौज बोले तो वेव्स, बड़े से बड़े मौज आए, कल जिबाल पहाड़ की तरह वो मौजें थी, वनादा नूह इब्नह, उस मौजों में नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को देखा कि डूब रहा है। बाप तो बाप होते हैं, चाहे वो नबी हो या आम आदमी हो, या बुनाई, बेटे को पुकार कर कहा कि बेटे इरकब माना, हमारे साथ सवार हो जाओ, हमारी कश्ती में आ जाओ, वला तकुम माल काफिरों में से मत हो जा, हमारे साथ आ जा। फलम यकुन मिन इब्निही ही इल्ला अन रद्द अलैहि मुदब्बरा, लेकिन बेटा हिदायत से दूर था, उसने अब्बा को क्या जवाब दिया, सआवी इला जबली यासिमुनी मिनल मा قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين। बेटे ने क्या कहा, सआवी इला जबल, मैं पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा जो मुझे पानी से बचाएगा। तो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ला आसिम, आज कोई बचाने वाला नहीं, ला आसिम अल्यौम मिन अम्रिल्लाह इल्ला मन रहिम, अल्लाह जिस पर रहम करेगा वही बचेगा। अब ये बाप बेटे के बीच में ये गुफ्तगु जारी थी, बड़ी सी मौज आई, बेटा पानी में खो गया, डूब गया, फकान मिनल मुगरकीन, बेटा पानी में डूबने वालों में से था। वलाकिन नूह, लेकिन बेटे का बात सुनकर भी नूह अलैहिस्सलाम नसीहत करते रहे, बोलते रहे कि ला आसिम अल्यौम, आज कोई बचाने वाला नहीं है। तो कहते हैं, वहा कदा इंतहजा नबी अल्लाह नूह शत्ता सुबुल रिफ्क, नूह अलैहिस्सलाम की दावत में हम देखेंगे कि नरमी भी थी, शफक्कत भी थी, लुत्फ यानी मेहरबानी भी थी सामने वाले पर, कैसे आप करें। तो इतना अंदाज नूह अलैहिस्सलाम का था, जिसे आप और हम क्या करेंगे, समझ में आ गया, नूह अलैहिस्सलाम की दावत का तरीका समझ में आ गया। इसके बाद हमारे साथ एक और नबी हैं, हूद अलैहिस्सलाम, ये भी कुरान में एक सूरत है, नूह अलैहिस्सलाम के नाम से भी है, हूद अलैहिस्सलाम के नाम से भी है। तो हुआ अहद अम्बिया इल्लाह अल्लदीन इख्तस्सहुम बिज़िक्र फी कसीर मिन आयातिही, यानी अनकाउंटेबल, यानी बहुत सारी आयतें हैं, ला युहसा अददुहुम, कहते हैं गिनी जा सकती हैं कि जहाँ जहाँ हूद अलैहिस्सलाम का जिक्र आया है, बहुत सारी आयतों में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में उनका जिक्र किया है। और ये ख़ास कर एक सूरत हूद अलैहिस्सलाम के नाम से बयान कर दी गई है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, قال أبو بكر رضي الله عنه
عن ابن عباس رضی اللہ عنہما, اس حدیث کو سنیے. کہتے ہیں کہ عن ابن عباس رضی اللہ عنہما, ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے, قال ابو بکر رضی اللہ عن یا رسول اللہ قد شب. ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے نبی, ایسے لگتا ہے کہ آپ بوڑھے ہو گئے, شاید ایک آدھ سفید بال نظر آیا. تو سسر نے کس سے کہا؟ داماد سے کہا کہ ایسے لگتا ہے کہ آپ کیا ہو گئے ہیں؟ بوڑھے ہو گئے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا جواب میں؟ دیکھیے, شیبتنی ہود, سورہ ہود نے مجھے بوڑھا بنا دیا. والواقعہ, سورۃ الواقعہ نے مجھے بوڑھا بنا دیا. والمرسلات, سورۃ المرسلات نے مجھے بوڑھا بنا دیا. وعم یتساءلون, سورۃ النبا, اس نے مجھے بوڑھا بنا دیا. وإذا الشمس كورت, سورۃ التکویر, اس نے مجھے بوڑھا بنا دیا. سنن ترمذی کی یہ حدیث ہے. تو بحیثیت داعی میرے اور آپ پر ضروری ہو جاتا ہے کہ کم از کم ان سورتوں کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں. آخر کیا ہے وہ سورتوں میں, کون سی باتیں ان سورتوں میں آئی ہیں جو ہمارے نبی کو جس نے بوڑھا بنا دیا اتنا اثر کیسے ہے, کیا باتیں اس میں ہیں, یہ کم از کم ہم لوگ اس کا ترجمہ تو ضرور پڑھنا چاہیے. ہاں, وہ آیتوں میں کیا کیا باتیں ہیں جس کے اثر سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بڑھاپا طاری ہو گیا. دیکھیں, من مظاہر الرفق, یہ جو رفق یہ کامن چیز ہے جو ہر نبی کی دعوت میں ہے. رفق, نرمی. نرمی کیسے آپ ہینڈل کریں گے مدعو سے؟ ایک تو داعی ہوتا, آپ داعی ہیں, سامنے والا جسے آپ دعویٰ کر رہے ہیں وہ مدعو ہے. مدعو کے ساتھ پہلی چیز جو ہم نے پڑھا رفق, کیسے یہ چیز ان کی دعوت میں ملتی ہے. ہود علیہ السلام کی دعوت میں, جس میں وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے ہود علیہ السلام کو اپنے قوم کے پاس بھیجا جو شرک کرتے تھے, تو بتوں کو چھوڑنے کی بات انہوں نے کہی, جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا, وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ. ہر نبی نے ہی بات کہی کہ اے میری قوم, دیکھیں ہر نبی یہی کہہ رہا ہے کہ اے میری قوم, یہاں تمہیں الگ ہمیں الگ کا کوئی تاثر نہیں ہے. اے میری قوم, جسے بھی ہم دعویٰ کریں ہم یہی بولیں گے نا, ہم سب ایک ہیں, ہم سب آدم کی اولاد ہیں, بس ہم ایک ہیں. فلم یقابلوا دعوته لهم, لیکن وہ لوگ تھے بغیر کسی حق کے زمین میں تکبر کرتے تھے. وہ لوگ ہود علیہ السلام کی بات کو ماننے کو تیار نہیں تھے, جیسے اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا, فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ, بغیر کسی حق کے وہ تکبر کیا. تکبر کے معنی بڑا بننا, کیا تمہیں ہم نہ بولتے سو سبا کو کل لائے سو تمہیں ہم نہ بولتے نا, ایسا ہر معاشرے میں ذرے لوگ آئے ہاں. تو وہ کیا ہوتا, رسی جل جاتی ہے لیکن اس کے بل نہیں جاتے. آدمی کتاب بوڑھا ہو گیا تو بھی ہاں بڑا انہوں ہم نہ بولے سو, یہ لوگ ہم نہ کیا بولیں گے, ایسا بولتے ہیں. تو ایسے ہی وہ لوگوں نے کہا, فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ, اور ساتھ ساتھ وہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں, وَقَالُوا مَنْ أَشَدُّ مِنَّا قُوَّةً, اور وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے زیادہ طاقتور کون ہیں, ہم ہی ہیں, آپ کیا باتیں کرتے ہیں, ہم سے بڑھ کر کوئی ہے؟ ایسے وہ لوگوں نے کہا. اولم یرو, اللہ تعالیٰ اس کا جواب دیتے کہتے ہیں, اولم یرو ان اللہ الذی خلقہم, کیا وہ لوگ نہیں دیکھتے کہ اللہ نے ان کو پیدا کیا, ہوا اشد منہم قوہ, اور اللہ تعالیٰ ان سے زیادہ طاقتور ہے. وکانو بی آیاتنا یجحدون, اور وہ ہماری آیتوں کے منکر تھے, انکار کرنے والے تھے. ہود علیہ السلام, یہ آپ اس کو یاد رکھیں, نوح علیہ السلام بھی رفیق تھے, رفق ان کے اندر تھی, نرمی تھی.
اور ان کے اندر بھی ہود علیہ السلام کے اندر وہ رفق ہے، نرمی ہے، بہت ساری جگہوں پر ان کو دیکھیں گے. وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. یا قوم، رفق کا اندازہ کسے ہوتا ہے؟ اے میری قوم، سامنے والے کو آپ اپنا بنا کر بولیں تب پتہ چلے گا کہ آپ کے اندر رفق ہے. نہیں بھائی، ہم الگ تمہیں الگ، ہمیں سیداں تمہیں دکنی، ہمیں لبابین تمہیں یہ وہ، بلا کہ ہمارا الگ قبیلہ کنبا تمہارا نہیں. یہ بھید بھاؤ کی چیزیں ہیں. کلیمہ گو مسلمان سب کے سب کیا ہیں؟ ایک ہی ہیں. دیکھیے، وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے ہود علیہ السلام کو، وَإِلَىٰ عَاد، عاد کی طرف ہم نے ان کے بھائی ہود کو بھیجا. ثُمَّ قَالَ لَهُمْ فِي مَعْرِضِ دَعْوَتِهِ، کیسے دعوت کا انداز تھا؟ یہ دیکھیے، یا قوم لا اسألكم علیہ اجرا ان اجری الا علی الذی فطرنی افلا تعقلون. اللہ اکبر، یہ دعوت کا انداز دیکھیے. اے میری قوم، میں تم سے کوئی بدلہ نہیں مانگتا، کوئی ریوارڈ نہیں مانگتا. ان اجری الا علی الذی فطرنی، ان اجری الا علی الذی فطرنی، میرا اجر اس پر ہے جس نے مجھے پیدا کیا، وہ مجھے دے گا. افلا تعقلون، کیا تم سمجھتے نہیں ہو؟ یہ بات کی صفائی بھی ہود علیہ السلام نے کر دی، اور یہ بات بھی کہا، فوجب علیکم ان تمیزوا بین الحق والباطل. ہود علیہ السلام نے لوگوں سے کہا کہ حق اور باطل کے درمیان فرق کرو. یہ بہت بہت بڑی چیز ہے. آج لوگوں سے اللہ نے یہ فرق چھین لیا ہے. آج لوگ فرق نہیں کر پا رہے ہیں کہ کیا نفع دیتا ہے، کیا نقصان دیتا ہے، کون اچھا ہے، کون خراب ہے، کون سی چیز. لوگوں کی عقل ماری گئی ہے. ہاں، ایسی حالت نہیں، ہر جگہ یہ ہم کو دیکھنے کو مل رہا ہے کہ یہ کیا پیچھے ہو جاتے ہیں تو لوگ اس کی دیوانے ہو جاتے ہیں. اب وہ اچھا کرو خراب کرو، بس اسی کی جائے جائے بولتے ہیں. فَوَجَبَ عَلَيْكُمْ أَن تَمَيَّزُوا دِينَ الْحَقِّ وَالْبَاطِلِ، تم لوگ فرق کرو کہ حق والا حق کیا ہے، باطل کیا ہے. بین الحق والباطل، والنفع والضار، کون سی چیز تمہیں نفع دیتی ہے، کون سی چیز تمہیں نقصان پہنچاتی ہے. وَأَنَا أَخُوكُمْ فِي النَّصْبِ، ہود علیہ السلام نے کہا کہ میں تمہارا نسبی بھائی ہوں، بھائی بھائی سے دھوکہ نہیں کر سکتا. تو دیکھیے، وتبين الآيات القرآن الكريمة مدى حلم حود ورفقة بقومه عندما رموه. نوح علیہ السلام کی قوم نے نوح علیہ السلام کو کیا بولا تھا؟ کیا بولا تھا؟ ان فی غلال مبین، کیا بولا تھا انہوں نے؟ ہم تمہیں گمراہ پا رہے ہیں. حود علیہ السلام کو کیا کہہ رہے ہیں؟ انا لنراك فی سفاہا، ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ آپ، العیاذ باللہ، آپ کے اندر بے خوفی ہے. کیا بولیں؟ بے خوفی. سبحان اللہ، کسے بول رہے ہیں؟ نبی کو بول رہے ہیں. تو ہم لوگ بھی تھوڑا کوئی بولے تو ہم لوگ غصہ آ جاتا ہے نہیں، ہم کو نہیں، ہم لوگ غصہ ہو جاتے ہیں. کچھ ہم کو اگر کوئی بولتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ کیا مجھے تمہیں بے خوف بولتے سو، بے خوف میں نہیں جی، تمہیں پورا، اس کے بعد پورا فیملی ٹری پورا ہمیں کیا کریں گے؟ گنا دیں گے. نہیں، ایسے بولتے ہیں. سامنے والا اگر ہم کو بے خوف بولے تو ہم صرف اس کو بے خوف بولنے پر بس نہیں کرتے ہیں، بلکہ کیا کرتے ہیں؟ پورا سیر کو سوا سیر کا حساب دے دیتے ہیں. تو یہاں اللہ کے نبی کا اسلوب دیکھیے. ان لوگوں نے کیا کہا نبی کو؟ پہلے نوح علیہ السلام کو لوگوں نے کہا کہ آپ گمراہ ہیں. انہوں نے اس کا جواب دیا، میں گمراہ نہیں ہوں، لیس بی ضلالۃ، میں گمراہ نہیں ہوں اے میری قوم، ولکنی رسول من رب العالمین، میں رب العالمین کا طرف سے رسول ہوں. اور یہاں ان کو، ہود علیہ السلام کو لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ کیا ہیں؟ بیوقوف ہیں، نادان ہیں، جو بھی آپ کہہ لیجئے. سبحان اللہ، العیاذ باللہ. وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ، اور ایک دوسرا الیگیشن دیکھو، اور ہم کو ایسے لگتا ہے کہ آپ جھوٹے بھی ہیں. کسے؟ ہود علیہ السلام.
انبیاء کو جب ایسا بولے ہیں تو آپ اور ہم زیادہ فیل کیوں ہوں؟ اب ہم کو جو بھی بولتے ہیں وہ اپنا پالے گا, اپنا پالے گا. تو مجھے ایک صاحب فون کر کے بولے, اچھا کیا یہ پاتل اور یہ پرچنا پڑھنے دیتے, وہ ہر ایک کسی کو کیا کہ لڑتے رہتے ہیں, ایسا کیا؟ ہاں, تو نہ ہم کو لڑنے فرصت ہے, نہ کسی کو کچھ بولنے کی فرصت ہے, بس سننے کی فرصت ہے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں, لوگوں سے سنتے ہیں. لوگ بولتے رہیں اس سے لوگوں کے نام اعمال میں کیا ہو جائے گا, اضافہ ہوتے رہے گا نہیں. تو بہرحال یہ زبان کا مسئلہ بڑا بڑا خطرناک مسئلہ ہے. دلوں کو آج صاف رکھنے کی ضرورت ہے, زبانوں کو صاف رکھنے کی ضرورت ہے. پتہ نہیں کب کس کو اللہ تعالیٰ بلا لیں, اور اس وہ وقت ایسا نہیں ہوگا کہ ہم کسی کو معافی چاہنے کی بھی کوشش کریں تو اس کا وقت بھی نہیں ملے گا. البتہ جس کو ہم نے, جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جس میں کہا کہ مفلس کون ہے, تو اللہ کے نبی نے کہا کہ وہ قیامت کے دن آئے گا اور لوگ اس کے بارے میں کہیں گے کہ اللہ اس نے مجھے گالیاں دی, اس نے مجھے برا بھلا کہا. تو یہ سارا حساب اللہ کے پاس دینا پڑے گا. وتبين الآيات القرآنية الكريمة, حود علیہ السلام کے اندر جو بردباری تھی, لوگوں نے آپ کو بیوقوف کہا, لوگوں نے آپ کو جھوٹا کہا, تو حود علیہ السلام نے اس کے جواب میں کیا کہا دیکھیے. لیکن قال یا قوم لیس بی سفاہا, جیسے نوح علیہ السلام نے کہا یا قوم, اے میری قوم, سامنے والا جھوٹا بول رہا ہے, سامنے والا کیا بول رہا ہے, بے خوب بول رہا ہے, لیکن یہ کیا بول رہے ہیں, اے میری قوم, ایسا اتنی ہمت ہے؟ تو میرے بھی نہیں ہے. میں نے ایک صاحب اسے کہا تو میں نے کہا آپ کچھ نہ بولیں ورنہ میں کچھ نہ کر دوں, میں نے ان کو وارننگ بھی دے دی. تو میرے اندر وہ طاقت نہیں ہے. اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ یہ صبر اور حوصلہ ہم میں بھی کیا ہے عطا فرمائے انشاءاللہ. یہی پڑھنے کا مقصد ہے, پڑھانے کا مقصد ہے. تو انبیاء علیہ السلام کے یہ اسلوب جسے کہتے ہیں لیس بی سفاہا ولیکنی رسول, لیس بی صفا, میں بیوقوف نہیں ہوں, میرے اندر صفاحت نہیں ہے, میں نادان نہیں ہوں, ولیکنی رسول من رب العالمین, میں سارے جہانوں کی طرف سے, سارے جہانوں کے رب کی طرف سے میں رسول ہوں. میں کیا کرتا ہوں, ابلغکم رسالات ربی, میرے رب کا پیغام تم تک پہنچاتا ہوں. وانا لکم ناصح امین, میں بہت امانت دار نصیحت کرنے والا ہوں. پہلی جو تہمت لگی تھی, الیگیشن لگا تھا, کس بات کا, آپ کیا ہیں, بیوقوف ہیں, نادان ہیں, تو اس کا جواب انہوں نے دے دیا لیس بی صفاہا ولیکن عندما توصل بهم الامر الاتهام لیکن وانا لنظنک من الكاذبین, اور جب دوسری جو بات بولے کہ آپ لگتا ہے آپ جھوٹے لوگوں میں سے. یہ پہلا جو الزام تھا وہ حود علیہ السلام تک تھا, لیکن جو دوسرا الزام ہے آپ جھوٹے لوگوں میں سے ہیں, تو یہ رسالت پر ایک ضرب تھی, وہ رسالت پر اس کی مار پڑتی تھی, اس لیے انہوں نے اس کا جواب دیتے ہوئے کہا ولیکنی رسول من رب العالمین, آپ لوگ مجھے جھوٹا کہتے ہیں, میں جھوٹا نہیں ہوں, میں سارے جہانوں کے رب کی طرف سے میں رسول ہوں. ابلغکم رسالات ربی وانا لکم ناصح امین, میں تمہارے رب کا پیغام پہنچاتا ہوں اور میں بڑا نصیحت کرنے والا خیرخواہ ہوں, امانت دار ہوں. تو آخر میں شیخ لکھتے ہیں وہکذا تکون اخلاق الداعیہ, ایسے ہی اخلاق ہوتے ہیں داعیہ کے, دعویٰ کرنے والے کے. تو کل اور آج دو عظیم داعیوں کے بارے میں ہم نے پڑھا. پہلے کون تھے, نوح علیہ السلام, یاد ہے نہیں, یاد رکھیں تبھی فائدہ ہوگا, ورنہ سنیں چھوڑ دیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. نوح علیہ السلام کے دعوت کا جو طریقہ, اسلوب دعوت تھا, اسے ہم نے پڑھا کہ وہ نرمی. تو پہلا جو اسلوب جو ہم نے پڑھا وہ ترغیب, سامنے والے کو رغبت دلائیں. ہاں, یا لوگ صرف چائے پلا کے ادھر والے کو ادھر کھینچ لیتے ہیں نہیں, لیکن دین کے خاطر ہم سے لوگوں کو جنت کی ترغیب دلائیں, بلا کہ تم دیندار بن جاؤ, دین میں آ جاؤ, تمہیں کیا ملے گا, اللہ اپنی عظیم جنت تمہیں عطا کریں گے, جس کی نعمتیں سرمدی ہیں, جس کی نعمتیں ختم ہونے والی نہیں ہیں. وَلَحْمِ طَيْرٍ مِمَّا يَشْتَهُونَ, اور وہاں ہر چیز آپ کو ملے گی جس کی آپ خواہش کریں گے. ف
فهو لا ينتقم لنفسه، ایک داعی اپنے لیے انتقام نہیں لیتا ہے، الا ان تنتهك محارم اللہ، لیکن جب اللہ تعالی کی حرمت کردہ چیزیں پامال اگر ہوتی ہیں تو داعی کو کیا ہوتا ہے؟ جوش آتا ہے. اگر کوئی دین کو گالی دیتا ہے، قرآن کو گالی دیتا ہے، آپ کو مجھے دے کوئی بات نہیں، یہ تو ہمارا ذاتی معاملہ ہے، آپ کو کچھ کہے مجھے کہے، لیکن اگر کوئی قرآن کو کہے، کعبۃ اللہ کو کہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات شریفہ کو کہے، تو ہم ہی برداشت نہیں ہوگا، اس لیے کہ یہ ساری چیزیں شاعر ہیں، اسے ہم برداشت نہیں کریں گے. فَهُوَ عِنْدَ ذَلِكَ يَقُومُ مِنْبَرِيًا بِالدِّفَاعِ عَنْهُ لَا تَأْخُذْهُ فِي اللَّهِ لَوْمَةَ لَائِمٍ. آپ کو اگر بولتا ہے تو کوئی بات نہیں، لیکن دین کے بارے میں کوئی اگر خامی نکالے تو تب آپ صاحب ممبر بن جائیں، ببانگے دھول کہیں، اعلان کر کے کہیں کہ یہ غلط کہہ رہا ہے، صحیح یہ ہے، غلط یہ ہے. انشاءاللہ کل کے درس میں ہمارے ساتھ ایک اور نبی کی دعوت کا انداز ہوگا، وہ ہیں صالح علیہ السلام. کیسے ان کی دعوت تھی، انشاءاللہ کل کے درس میں ہم سنتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو یہ سارے آداب دعوت میں استعمال کرنے اور عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.